Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله sallallahu ta'ala alaihi wa sallam amma ba'd fa a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama amantu billah sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasuluhu nabiyyul aminul karim wa nahnu ala dhalika laminash shahidina wash shakirin والحمد لله رب العالمين انتہائی عقیدت و محبت اور احترام کے ساتھ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں درود شریف کا نذرانہ پیش کریں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بقدر الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله معزز حاضرین سامعین یہ ہماری اور آپ تمام حضرات کی مشترکہ سعادت مندی اور خوش نصیبی ہے کہ رب تعالیٰ کے فضل سے ہم اور آپ اس کے ایک محبوب بندے کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری آپ سب کی شرکت کو قبول فرمائے اور یہاں سے اٹھنے سے پہلے اللہ ہم سب کی مغفرت. میں رب العالمین کی توفیق سے اس کے فضل سے مخدوم گرامی مرتبہ حضرت مولانا حافظ و قاری محمد مبین صاحب تبلہ مدرسۂ لہو لالی اور ان کی کمیٹی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان حضرات نے مجھ کامل بے مایا شخص کو اعلیٰ حضرت ایوارڈ کے لیے منتخب کیا. صحیح بات یہ ہے کہ میں اس کا اہل نہیں ہوں, اس کا اہل ہمارا جامعہ اشرفیہ ہے جس نے ہم جیسے کتنے بے علموں کو پڑھا کے دین کی خدمت کے لیے معمول
ہمارے ان اساتذہ کے لیے سب چیزیں ہیں جنہوں نے بڑے اخلاص سے بڑی محبت سے ہمیں پڑھایا، ادب سکھایا، دین کی خدمت کا جذبہ دیا، تو صحیح معنوں میں اس ایوارڈ کے مستحق ہمارا وہ مادر علمی ہے جس کی فضا میں، جس کے صحن میں بیٹھ کر ہم نے علم حاصل کیا۔ آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو نظر بد سے بچائے اور اس کی خدمات کو عام و تام فرمائے۔ اللہ تعالیٰ حافظ صاحب اور ان کی کمیٹی کے افراد کو جس نیک نیتی سے پیش کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس نیک نیتی کی انہیں جزا عطا فرمائے، اور مجھے اگر کچھ اہل سمجھا ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے واقعی اس کا اہل بنا دے۔ آج کی یہ مجلس چونکہ مجدد دین و ملت اعلی حضرت امام اہل سنت کی ذات سے متعلق ہے، اس لیے میں سمجھتا ہوں آج کی گفتگو انہیں سے متعلق رہنی چاہیے۔ تیار ہیں آپ؟ گھبرا تو نہیں رہے؟ بہت گھبرائیں گے تب بھی ہم سنائیں گے، اس لیے کہ بہت دور کا سفر کیا ہے، وقت لگایا ہے اور اسی مقصد کے لیے حاضر ہوئے ہیں، تو بہرحال کچھ کہنا ہے، کچھ درد دل بھی سنانا۔ بہت تمہید میں نہ جا کے میں عرض کروں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ یبعث علی راس کل مئت سنہ من یجدد لہا امر دینہ۔ اللہ تعالیٰ ہر صدی کے آخر میں ایک ایسے شخص کو پیدا کرتا ہے جو اس کے دین کے کاموں کی تجدید فرماتا ہے، ایک ایسا مجدد بھیجتا ہے ہر صدی کے آخر میں کہ جو دینی کاموں کو، جو دین کے کام مندرج ہو جاتے ہیں، یعنی بہت زیادہ لوگ اس پہ عمل نہیں کرتے، سنتیں جو جس پر، جس کو لوگ چھوڑ دیتے ہیں، تو وہ آنے والی شخصیت دین کے ان کاموں کو اثر نو اس طرح پیش کر دیتا ہے کہ لوگ اس پہ عمل کرتے ہیں اور عمل کر کے وہ ہدایت پا جاتے ہیں۔ آج آپ یہاں بیٹھ کے اعلی حضرت کا ذکر کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کے کوئی رشتہ دار ہیں اعلی حضرت؟ آپ کے خاندان کے ہیں؟ کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کر رہے ہیں کہ ایک شعر آپ پڑھتے ہیں، ڈال دی قلب میں عظمتیں، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلی حضرت اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اعلی حضرت نے جو ڈالی ہے مومنوں کے دلوں میں، تو اس کا اخلاقی فریضہ ہے کہ ہم اپنے اعلی حضرت کو یاد کرتے ہیں۔ کوئی شخص آ جائے آپ کے گھر اور بندوق لے کے، ریوالور رائفل لے کے کہے جتنا گھر میں ہے سب سامان آپ نکال دو، اور ڈکیتی ڈالنے لگے، عین اسی وقت پہ محلے کے لوگ آ کے ان ڈاکوؤں سے آپ کا سامان بچا دیں اور ان کو مار پیٹ کے بھگا دیں، تو یہ بتائیے زندگی بھر آپ احسان مانیں گے کہ نہیں؟ ان کو کیوں؟ ڈکیتی سے آپ کے مال کی حفاظت کر دی، آپ کے جان کی حفاظت کر دی، تو جن زندگی بھر آپ ان کا احسان مانیں، تو جو جان بچا دے، جو مال بچا دے، اس کے احسان مند ہم ہوتے ہیں، اور جو ہمارا ایمان بچا دے، نعرہ تکبیر،
हाजिर।